اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ کی اویرنیس کے لیے آپ کی سیفٹی کے لیے ہم چوری چکاری کی مختلف ویڈیوز آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو بھی ہمیں چیز مناسب لگے اور جو بیسٹ ہو وہ ہم آپ کے لیے لے کر لازمی آتے ہیں چور تو ویسے ہی حد سے گزر چکے ہیں ہمیں کوئی نہ کوئی ویڈیو ایسی مل ہی جاتی ہے جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہوتے ہیں آج کی ویڈیو بھی ایک چور کی ہی ہے باقی کئی چوروں نے کئی جگہ پر منہ کالے کروائے ہیں کسی قیمتی چیز کے لیے لیکن آج کا یہ چور بڑا ہی انوکھا ہے جب لوگوں کے گھروں میں چوریاں کر کر کے اس کا پیٹ نہیں بھرا تو اسے چوری کا نیا انداز سوجا اس نے سوچا کہ چلو چلتے ہیں گلی میں کسی گٹر کے اوپر سے ڈھکن اٹھا لیتے ہیں آرام سے اسے گھر لائیں گے یا راستے میں ہی کہیں پر کنکریٹ اس میں سے نکال کر باہر والا سٹیل کسی کباڑ والے کو فروخت کر کے امیر ہو جائیں گے اسی امیرے کے چکر میں اس نے اپنا یہ حال کروا دیا اب جو پیسے اس نے حرام کے کمانے تھے اس سے کہیں ڈبل لگ جانے ہیں اسے اپنی ہڈیاں جڑوانے میں اس نے بڑی کوشش کی کہ گٹر میں گر جائے لیکن گٹر نے بھی اس جیسے غلیظ انسان کو برداشت کرنا قبول نہ کیا اور اسے اٹھا باہر پھینکا ایسے لوگوں کی ذلالت اس دنیا میں بھی ہے اور آخرت میں بھی اللہ پاک ایسے لوگوں پر شدید عذاب نازل کریں گے آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے امید کرتا ہوں پسند آئی ہوگی چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر دیں مجھے اگر سوشل میڈیا پر فالو کرنا چاہتے ہیں تو لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا اگلی ویڈیو تک اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا اور ایسے لوگوں پر بھی نظر رکھیے گا اپنا بچاؤ کیجیے گا اللہ حافظ السلام علیکم